औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइए, अब हम 40 हमारे असबाक हो चुके हैं। अब हम अपनी मंजिल की तरफ, आज हमारा पहला दिन है, तो मंजिल में सबसे पहले हम 2 रुकू आज हम मुकम्मल करने की कोशिश करेंगे। सूरतुल बकरा तरतीब के एतबार से कुरान मजीद की सूरा नंबर 2 है, और इसके हम 2 रुकू आज हम समझने और पढ़ने की कोशिश करेंगे। गोया जो मंजिल है हमारी, वो उसे हम दोहराएंगे, जो कुछ हम पढ़ चुके हैं उसे दोहराएंगे, ताकि अगर कोई गलती हो रही हो, कहीं ना कहीं गलती हो रही हो, कहीं हमें भूल चूक हो रही हो, तो हम उसको पक्का कर सकें और अपनी गलती का इजाला कर सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह। ये किताब है, इसमें कोई शक नहीं। फ़ीह, इसमें कोई शक नहीं। हुदल लिल मुत्तकीन, परहेज़गारों के लिए हिदायत है। अल्लज़ीना युमिनून बिल गैब, जो लोग ईमान लाते हैं बिल गैब, गैब पर। व युकीमून अस्सला, और नमाज कायम करते हैं। व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, और जो उन्हें दिया जाता है उसमें से खर्च करते हैं। वल्लज़ीना युमिनून बिमा उन्ज़िला इलैका व मा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक वल्लज़ीना युमिनून बिमा उन्ज़िला इलैका व मा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक, और जो लोग ईमान लाते हैं जो कुछ आप पर नाजिल हुआ और आपसे पहले नाजिल हुआ। वबिल आखिरत हुम यूक़िनून, और वबिल आखिरत हुम यूक़िनून, और आखिरत पर यकीन रखते हैं। ये जनाब सफ़ा नंबर 4 पर हम आ चुके हैं। उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम, यही लोग हैं जो अल्लाह पाक की तरफ से हिदायत पर हैं। व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, और यही लोग हैं जो कामयाब हैं, फला पाने वाले हैं। इन्नल्लज़ीना, बेशक जो लोग कफ़रू, जिन लोगों ने कफ़र किया, इन्नल्लज़ीना कफ़रू, बेशक जिन लोगों ने कुफ़र किया, सवाउन अलैहिम, बराबर है उन पर, अअन्ज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून, कि उन्हें डराएं या ना डराएं। ला युमिनून, वो ईमान नहीं लाने वाले। ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम व अला समइहिम, मोहर लगा दी अल्लाह पाक ने, अला क़ुलूबिहिम, उनके दिलों पर, व अला समइहिम, और उनकी समातों पर, व अला अबसारिहिम ग़िशावा, और उनकी आँखों के सामने पर्दा हाइल हो गया। वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, और उन पर बड़ा अज़ाब है, शदीद अज़ाब है। वमिनन्नासि मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिर, वमिनन्नासि, और कुछ लोग, मन यक़ूलु, जो कहते हैं, आमन्ना बिल्लाह, हम ईमान लाते हैं अल्लाह पर, व बिल यौमिल आखिर, और आखिरत के दिन पर। वमा हुम बिमुमिनीन, वो ईमान नहीं लाने वाले, माँ माने नहीं। युख़ादिऊन अल्लाह वल्लज़ीना आमनू, युख़ादिऊन अल्लाह, यानी वो लोग धोखा देते हैं अल्लाह पाक को, वल्लज़ीना आमनू, और ईमान वाले लोगों को धोखा देते हैं। वमा यख़दऊन, वो धोखा नहीं देते, इल्ला अनफुसहुम, इल्ला मगर अपने आप को, वमा यशुरून, और समझते नहीं हैं। फ़ी क़ुलूबिहिम मरदुन फ़ज़ादहुमुल्लाहु फ़ी क़ुलूबिहिम, दिलों में, क़ुलूब दिलों की जमा है, दिलों में उनके दिलों में मर्ज़ है। फ़ज़ादहुमुल्लाहु, जो अल्लाह पाक बढ़ा देता है, मर्ज़ को अल्लाह पाक बढ़ा देता है। वलहुम अज़ाबुन अलीम, और उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। बिमा कानू यकज़िबून, ये लोग झूठ बोलते हैं। व इज़ा क़ील लहुम, और जब कहा जाए उन्हें, लहुम उन्हें, ला तुफ़सिदू, फ़साद मत फैलाओ, फिल अर्ज़, ज़मीन में, क़ालू, कहते हैं, इन्नमा नहनु मुस्लिहून, हम तो सिर्फ फला पहुँचाते हैं। इन्नमा नहनु मुस्लिहून, हम तो सिर्फ मुस्लिहून हैं, फला पहुँचाने वाले हैं। अला इन्नहुम, समझ लें, सुन लें, इन्नहुम, बेशक वो, हुमुल मुफ़सिदून, वही फ़साद फैलाने वाले हैं। वलाकिन ला यशऊरून, लेकिन वो नहीं जानते। व इज़ा क़ील लहुम, और जब कहा जाए, लहुम उन्हें, आमिनू, ईमान लाओ, कमा आमनन नास, जैसे लोग ईमान लाए। क़ालू, कहते हैं, अनुमिनु कमा आमनस सुफ़हा, कि हम ईमान लाएं ऐसे जैसे बेवकूफ़ हैं। अला इन्नहुम हुमुस सुफ़हा, सुन रखें, यही लोग, इन्नहुम, बेशक यही लोग, हुमुस सुफ़हा, यही लोग बेवकूफ़ हैं। वलाकिन ला यअलमून, और इन्हें नहीं मालूम। वइज़ा लक़ुल लज़ीना आमनू क़ालू आमन्ना,
اور یہ کہتے ہیں وَإِذَا اور جب یہ کہتے ہیں الذین آمنوا ایمان والوں سے کہتے ہیں قالوا آمنا ہم ایمان لائے وَإِذَا خَلَوْا اور جب خلوت میں الی شیاطینہم اور جب خلوت میں شیاطین کے ساتھ ہوتے ہیں قالوا اِنَّ مَعَكُمْ تو کہتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں انما نحن مستہزئون ہم تو مذاق کرتے ہیں اللہ یستہزئ بہم دیکھیں میں پہلے بھی میں نے بتایا تھا کہ اس کے ترجمے کے طور پر اردو میں میرے پاس کوئی سبسٹیٹیوٹ لفظ نہیں ہے اس لیے میں یہاں پر میں خاموشی بہتر سمجھوں گا وَيَمُدُّهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ اور بڑھا دیتا ہے ان کی سرکشی طغیانہم ان کی سرکشی کو بڑھا دیتا ہے یعمہون اور وہ دیکھ نہیں پاتے اولئک یہی الذین یہی لوگ ہیں جو اولئک الذین نشتروا الضلالۃ بالہدی جنہوں نے اپنی گمراہی کو چنا بالہدی ہدایت کے بدلے میں یہی لوگ ہیں اولئک الذین اشتروا یہی لوگ ہیں جنہوں نے چنا گمراہی کو دلالۃ بالہدی گمراہی کو ہدایت کے بدلے میں فما ربحت تجارتہم اور ان کی تجارت میں انہیں کوئی فائدہ نہیں ہوا فما ربحت تجارتہم سو ان کی تجارت میں کوئی فائدہ نہیں ہوا وما کانوا مہتدین اور انہوں نے ہدایت بھی نہیں پائی مثلہم کمثل الذی استوقد نارا اس کی مثال بالکل ایسی ہے جیسے کسی نے آگ لگائی ہے توقد نارا جس نے کسی نے آگ لگائی نارا آگ توقد نارا جیسے کسی نے آگ لگائی مثلہم اس کی مثال ایسی ہے کمثل الذی استوقد نارا کہ جیسے کسی نے آگ لگائی ہو فلما اضاءت جس میں سے روشنی ہوتی ہو ما حولہ ماحول چاروں طرف یعنی اس کی وجہ جو آگ لگائی تھی نا اس سے روشنی پھیلے چاروں طرف ما حولہ چاروں طرف ذہب اللہ بنورہم ذہب اللہ چھین لے گا اللہ پاک بنورہم اس کی روشنی ترکہم اور چھوڑ دے گا فی ظلمات لا یبصرون اور چھوڑ دے گا فی ظلمات اندھیروں میں اور چھوڑ دے گا اندھیروں میں لا یبصرون اور وہ دیکھ نہیں پائیں گے یہ جناب صفحہ نمبر 5 ہمارا بسم اللہ الرحمن الرحیم سم بکم عمی فہم لا یرجعون سمم سماعت سے نکلا ہے یعنی بہرے بکمن گونگے عمیون اندھے سمم بکمن عمیون فہم لا یرجعون یہ لوگ گونگے بہرے اور اندھے ہیں سب سے پہلے سمم بہرے گونگے اور اندھے ہیں فہم لا یرجعون اور لوٹنے والے نہیں ہیں او کسیب من السماء یہ ایسے ہی ہے جیسے بارش ہوتی ہے نا آسمان سے کسیب بارش ہوتی ہے من السماء آسمان سے فیہ اس میں ظلمات و رعد و برق اندھیرا ہو اور رعد اور گرج ہو و برق اور روشنی ہو چمک ہو او کسیب جیسے کہ بارش ہو من السماء آسمان سے فیہ اس میں ظلمات اندھیرا ہو ورعد اور برق ورعد اور گرج ہو و برق اور چمک ہو روشنی ہو یجعلون اصابعہم اور ٹھونس لیں اپنی کانوں میں اصابعہم اپنی انگلیاں یجعلون ٹھونس لیں اصابعہم اپنی انگلیاں فی آذانہم اپنے کانوں میں آذانہم کان فی آذانہم اپنے کانوں میں ٹھونس لیں اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں من الصواعق حذر الموت صواعق جو گرج چمک ہوتی ہے نا حذر الموت اس کے سبب اپنے موت کے انہیں خوف آتا ہے موت سے کس کے سبب کہتے ہیں من الصواعق جو گرج چمک ہے اس کے سبب انہیں موت سے خوف آتا ہے واللہ محیط بالکافرین اور اللہ پاک کافرین کو گھیرے ہوا ہے یکاد البرق یخطف ابصارہم یکاد البرق یخطف ابصارہم یہ جناب یکاد البرق یہ جو روشنی ہوتی ہے چمک ہوتی ہے گرج کے ساتھ جو چمک ہوتی ہے یخطف ابصارہم یہ جو چمک ہوتی ہے نا یہ یخطف ابصارہم ان کی اچک لے ان کی نگاہیں اچک لے ان کی بصارت اچک لے ان کی بصارت کلما اضاء لہم مشوا فیہ اور اس کی چمک جب ان پر آئے لہم مشوا فیہ ان پر آئے تو چل پڑے اس میں فی اس میں جب اس کی چمک ہوتی ہے نا روشنی کی جو بارش میں جو بجلی کی گرج ہو چمک ہو تو جب وہ اس کی روشنی ہو تو اس میں چل پڑیں
مشوفی اس میں چل پڑیں اس میں اس روشنی میں، وَإِذَا اور جب، وَإِذَا أَظْلَمَ اور جب اندھیرا ہو، ازلم اندھیرا ہو، علیہم قوم علیہم ان کے اوپر، تو قوم کھڑے ہو جائیں، اور جب اندھیرا ہو ان پر تو کھڑے ہو جائیں، وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ اور اللہ پاک اگر چاہے تو لَذَهَبَ چھین لے بِسَمْعِهِمْ ان کی سماعت، وَأَبْصَارِهِمْ اور ان کی بصارت، إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قدیر، بے شک اللہ پاک ہر شے پر قادر ہے۔ یہ جناب ہمارے 2 رکوع آج ہم نے دہرا لیے، چونکہ 10 منٹ 10.5 منٹ کا ہمارا یہ لیسن ہو چکا ہے، تو اب ہم یہاں پر اپنی منزل کو ختم کرنے کی یعنی اسے مکمل کرتے ہیں، اور اب ہمیں اجازت دیجیے، وما علینا الا البلاغ المبین، جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔